अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बच्चों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। अल्लाह आपको खुश रखे। आज इतवार है और मौसम बहुत अच्छा है। बारिश का तो नहीं है ये, बल्कि देखें आप, ये थोड़ा हो रहा है इधर, उसे क्या कहते हैं, रोशनी है, धूप है, तो अच्छा मौसम है। तो मैंने कहा आपसे थोड़ी सी बात शात कर लेते हैं। तो आप वैसे भी ये जो चलती फिरती वीडियो होती है, ये आप इसको अक्सर पसंद कर रहे होते हैं कि ये अपने घर के लान में ही बना रहा होता हूँ ना असल में। अच्छा जी, तो रात के आप सारे लोग परेशान हैं, हम भी परेशान हैं सारे ही। पूरे पाकिस्तान में बिजली जो है ना इस वक्त नहीं आ रही, पूरे पाकिस्तान में, और सारी रात नहीं आई। बीच में से उन्होंने कुछ इलाकों की आई है और फिर वो चली गई है। और इस वक्त मुल्क बिजली के शदीद बहरान में है और हर तरह के लोग परेशान हैं। कारोबार वाले, घर वाले, सारे हर कोई परेशान है। अच्छा, उसके साथ साथ गैस की भी लोड शेडिंग है, वो भी परेशानी है, और बिजली की भी परेशानी है। तो इस वक्त पूरा मुल्क परेशानी के आलम में है। अच्छा जी, इसमें सोशल मीडिया पे मैं देख रहा था कि वो जो है ना मुकाबले शुरू हो जाते हैं, फ़लाना फ़लाना। लेकिन मुझे उस वक़्त हैरानी हुई कि जब जो बिजली के हमारे वज़ीर हैं, आपको पता है ना, बिजली के वज़ीर हैं उमर अयूब साहब, जो गौहर अयूब के बेटे हैं और सदर अयूब के पोते हैं, और जो हर हुकूमत में रहे हैं। उनका एक ही तुरा इम्तियाज़ है कि वो हर हुकूमत में रहे हैं। साइकिल पे उसने निशान, इंतखाबी निशान था, उस पर इलेक्शन लड़ा। शेर का इंतखाबी निशान था, उस पर लड़ा। तलवार पे लड़ा, अब बल्ले पे लड़ा। तो वो उसकी यही खसूसियत है। अच्छा जी, उसका ये बयान आया है। क्या बयान आया है जी? बिजली गई है, उससे सहाफ़ियों ने जाके फ़ोन से किसी ने पूछा होगा, तो कहता है जी ये बिजली नून लीग के दौर में भी गई थी। यार खुदा की कसम, बंदा जो है ना वो डंडा पकड़ ले और उसको डंडे से मारना शुरू कर दे। ये बयान है देने वाला। पूरे इस वक्त जो है वो पाकिस्तानी कौम परेशानी में है। पूरी दुनिया से मैसेज आ रहे हैं कि सर जी आपका क्या हाल है, और हमारी पूरे पूरे लोग परेशान हैं फैमिली के। और ये इसका बयान है कि जी नून लीग के दौर में भी बिजली गई थी। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें, इन वज़ीरों का, शिबली फराज का बयान पढ़ लें कि कोई नहीं जी ऐसा होता रहता है, नून लीग के दौर में 8 दफ़ा गई है। यानी कि ये देख लें, ये देखें कितनी बात है। एक बंदे से गलती हो जाती है ना, तो उसका ये होता है कि जी आई एम सॉरी, गलती हो गई है। आप कह रहे हैं जी कि नून लीग के दौर में भी गई है, ये कोई जवाब है? आपको किसी ने पूछा है कि बताएं जी बिजली क्यों गई है, और इसका जवाब ज़रा दें और हमें बताएं कि कब आएगी। तो आपने कहा जी कि नून लीग के दौर में भी बिजली जाती है। आप हद नहीं होती। मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ ये कि डंडे से इनको जो है ना फेंटी लगने वाली है, इस उमर अयूब को ख़ास तौर पे। और सारे ही ऐसे हैं। वो एक मौलाना नासिर मदनी साहब एक दिन कह रहे थे कि जिथे कोई एक कमला होवे ना, तो ਉਹਨੂੰ तो कोई जाके समझा देवे, तो जिथे होवे पूरा कमला वेड़ा, ਉਹਨੂੰ समझाए केड़ा। यानी कि ये मुहावरा मुझे उस वक्त अब ये याद आ रहा है कि जिथे कमला होवे वेड़ा, ਉਹਨੂੰ समझाए केड़ा। यानी कि ये अंदाज़ा करें कि यार एक गलती हुई है तुमसे, तुम एक्सक्यूज़ कर लो, तुम कहो जी हम पता करते हैं, हम ट्राई करते हैं बिजली की। फ़ौरन ही वो एक ने कहा है जी कि नवाज़ शरीफ के दौर में गई है, दूसरे ने कहा है जी कि नवाज़ शरीफ के दौर में 8 दफ़ा गई है। लो जी, कर लो हिसाब इन्हां दा, कर लो तब्दीली दे मज़े ले लो। ये हाल है। और फिर उसको डिफेंड करने वाले भी ऐसे हैं, वो कहते हैं जी बिल्कुल ये कोई ऐसी बात नहीं, ये है वो है। यार हम जो है ना एक दूसरे को नहीं समझा सकते। मैं तो इस तरह वो कह रहा हूँ कि हम एक दूसरे को नहीं समझा सकते। जब गलती का जवाब गलती से दिया जाता है, ये कोई बात है, तरीका करने का है? मुझे तो बड़ा ही दुख हुआ है ये वज़ीर मौसूफ़ का बयान सुन के, बिजली वाले वज़ीर का, कि बजाय कि दुख सुख में कोई ऐसा करता। और इसी देखे देखें हज़ारा वाला वाक़या हुआ है ना, कोयटा वाला,
تو اس کے جواب میں یہی شبلی فراز اور شہباز گل نے کہا ہے جی کہ یہ نواز شریف کے دور میں بھی ہوا ہے۔ یعنی کہ دیکھیں اس کا حل کیا نکالتے ہیں یہ۔ اس کا حل تو یہ ہے نا کہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ بھئی واقعی یہ مسئلہ ہو گیا ہے تو انشاءاللہ یہ آئندہ نہیں ہوگا، یا ہم اس کو ٹھیک کر رہے ہیں۔ نہیں جی نہیں، وہ کہتے ہیں شہباز شریف کے دور میں بھی ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہوا تھا۔ یار یہ کوئی جواب ہے؟ قسم سے یہ کوئی جواب ہے کہ شہباز شریف کے دور میں بھی ایسے ہوا تھا، نواز شریف کے دور میں بھی ایسا ہوا تھا؟ یار مجھے تو بڑی مایوسی ہوتی ہے ان چیزوں سے۔ ابھی مجھے ایک بندے نے فون کیا ہے کہ دیکھیں جی نیازی ڈرامہ کر کے آ گیا کوئٹہ میں، اور اتنے ہزاروں لوگ وہاں جمع تھے، وہاں نہیں گیا، جنازے میں نہیں گیا، میتوں کے پاس نہیں گیا، ضد کر کے بیٹھا رہا، ادھر ہی پورے شاہی پروٹوکول میں گیا ہے، اور وہ چند آدمیوں کو مل کے، یونیورسٹی میں مل کے چند آدمیوں کو، تو وہاں اپنا لیکچر فلسفہ جھاڑ کے، معنی فلسفہ جو ہے وہ جھاڑ کے تو آ گیا ہے، اور انہوں نے ایک دو نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے جی یہ وہ، اب اس کے اوپر بحث ہو رہی ہے۔ دیکھا جناب، نون لیگ میں نواز شریف نہیں گیا تھا، زرداری نہیں گیا تھا، یوسف رضا گیلانی نہیں گیا تھا، یہ تھا وہ تھا۔ بھائی مجھے تو یہ طرز سیاست جو ہے نا بالکل ہی پسند نہیں ہے، بالکل ہی پسند نہیں ہے۔ بھائی بجلی گئی ہے، پوری قوم پریشان ہے نا، آپ کہیں کہ سوری جی سوری، یہ ہماری ناکامی ہے، اور بجائے یہ کہ تم استعفیٰ دو، کوئی بات کہہ بھی دیتا ہے، کیونکہ یہ باتیں آپ کی پھیلائی ہوئی ہیں نا۔ آپ کہتے ہیں جی فلانے نے بھی یہ کام کیا تھا، ایک بندہ قتل کر دے تو آپ کہیں جی اس نے بھی کیا تھا اس لیے میں کر رہا ہوں۔ یہ جواب ہوتے ہیں، یہ جواب بالکل نامناسب ہے، نامناسب ہے یہ بالکل۔ میں یہ مناسب الفاظ استعمال کر کے کہہ رہا ہوں کہ نامناسب ہے۔ ادھر سر مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک ٹرینڈ بن گیا ہے، پی ٹی آئی کا ٹرینڈ بن گیا، کیونکہ یہ فلی طور پہ ناکام جا رہے ہیں نا، تو یہ اب جو ان کی ناکامیاں ہیں ان کے جواب ڈھونڈتے ہیں پیپلز پارٹی کے دور میں، ان کے جواب ڈھونڈتے ہیں نون لیگ کے دور میں، کہ جی نون لیگ کے دور میں بھی ایسا ہوا تھا اور پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ایسا ہوا تھا۔ بھائی ایسا ہوا تھا تو تم اس کا توڑ ہو، تم اس سے بہتر کر کے دکھاؤ۔ تم تبدیلی کا نعرہ لگا کے آئے ہو تو تمہیں جو ہے نا احساس ہونا چاہیے کہ ہم نے پاکستانی عوام کو کچھ ریلیف دینا ہے، تکلیف نہیں دینی۔ چلے مانتے ہیں جی پچھلی حکومتیں تکلیف دیتی رہی ہیں، تو تم بھی اگر ویسے ہی کرو گے تو پھر تم کیوں آئے ہو حکومت میں؟ آئے کیوں ہو تم؟ عوام کو کسی طرف سے بھی سکون نہیں مل رہا، کبھی آٹا مہنگا ہو جاتا ہے، کبھی چینی 2 پیسے ڈالر سستا ہوا ہے تو وزیر اعظم صاحب نے جناب وہ کہہ دیا کہ جی ڈالر سستا ہوا ہے، اگلے دن پھر مہنگا ہوا ہے۔ 2 دن چینی، وہ گھٹیا چینی، باریک پیسی ہوئی چینی انہوں نے سستی مارکیٹ میں دی ہے، اب پھر چینی 100 سے اوپر چلی گئی ہے۔ یہ تو ان کے حالات ہیں، اور اس کے اوپر عمران خان کا ٹویٹ آ جاتا ہے کہ دیکھیں جی میں نے چینی سستی کر دی ہے، یہ چینی سستی کر دی ہے۔ بھائی مان جاؤ خدا کے لیے، یہ ملک کا مسئلہ ہے، یہ کوئی انسان کا مسئلہ نہیں ہے، کوئی اپنی گھر کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ملک کا مسئلہ ہے۔ اگر نہیں چل سکتا نہ چلاؤ۔ یہ عدل بدل کر کے وزارتیں روز بدلنا، یہ کوئی طریقہ ہے؟ یہ کوئی طریقہ ہے؟ وزارت داخلہ کیوں بدلی گئی ہے؟ وزارت خزانہ کیوں بدلی گئی ہے؟ وزارت ریلوے کیوں بدلی گئی ہے؟ بھائی جب ایک چیز آپ سے نہیں ہینڈل ہو رہی تو مان لو۔ اب جس پروٹوکول کے ساتھ تم 7 دن کے لوگوں کو ذلیل و خوار کر کے آپ ادھر گئے ہیں ہزارہ، یہ طریقہ بنتا تھا؟ اور اس کے اوپر اب شادیانے بجائے جا رہے ہیں، بغلیں بجائی جا رہی ہیں، خوشی منائی جا رہی ہے کہ دیکھا ہمارا وزیر اعظم تو جناب وہاں سے ہو آیا ہے، اور نواز شریف نہیں گیا تھا، اور زرداری نہیں گیا تھا، اور یوسف رضا گیلانی نہیں گیا تھا۔ بالکل بڑے افسوس کی بات ہے۔ تو دوستو آپ کو یہ بتا دیں کہ فی الحال افواہوں پہ کان نہ دھریں، بجلی گئی ہوئی ہے، پورے ملک میں گئی ہوئی ہے، بریک ڈاؤن فیل ہو گیا ہے، اور عمر ایوب کے جو بجلی کا وزیر ہے اس کا بیان میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دی ہے۔ کوئی معذرت اس نے نہیں کی، کچھ نہیں کیا، نہ یہ معذرتیں کریں گے۔ یہ جو ہر حکومت میں آئے ہیں انہوں نے کیا کرنا ہے آپ کے لیے؟
ٹھیک ہے، آپ ذرا صبر کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اور ٹریس کرتے ہیں کہ بجلی جو ہے نا یہ کب آئے گی، انشاءاللہ آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے دیتے ہیں. ٹھیک ہے سر، ہیپی سنڈے ٹو یو، خدا حافظ.